علاوہ پولو فیسٹیول کی تقریبات کا سلسلہ جاری ہے. پولو ایونٹ کا فائنل 25 ستمبر کو گلگت اور روایتی حریف دیامیر کی ٹیموں کے درمیان کھیلا جائے گا. زیادہ کے نیپش مقام پر ہونے والے پولو ٹورنامنٹ کے سیمی فائنلز مقابلوں کو دیکھنے کے لیے بڑی تعداد میں شائقین گراؤنڈ میں موجود تھے, جو اپنی اپنی ٹیموں کی حوصلہ افزائی کرتے نظر آئے. پہلے سیمی فائنل میں گلگت کی ٹیم نے عمدہ کارکردگی پیش کرتے ہوئے ہنگا کی ٹیم کو دو کے مقابلے میں 7 گول سے شکست دے کر فائنل تک رسائی حاصل کی. دوسرے سیمی فائنل میں دیامیر نے اسپیڈی کو سنسنی خیز مار کے بعد 5 کے مقابلے میں 8 گول سے ہرا کر فائنل میں جگہ بنائی. جیتنے والی ٹیموں کے کھلاڑیوں اور شائقین نے تعلیم پر خوب جشن منایا. ٹورنامنٹ کا فائنل ٹیم کے گلگت اور دیامیر کے درمیان ہوگا. علاقہ خبریں اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید